सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं, तो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। सुना है उसको भी है शेरो शायरी से शगुफ, तो हम भी मौजज़े अपने हुनर के देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। सुना है रात उसे चांद तकता रहता है, सितारे बाम फलक से उतर के देखते हैं। सुना है दिन को उसे तितलियां सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। सुना है उसके लबों से गुलाब जलते हैं, सो हम बाहर पे इल्जाम धर के देखते हैं। बस एक निगाह से लुटना है काफिला दिल का, सो राय रवान तमन्ना भी डर के देखते हैं। रुके तो गर्दिशें उसका तवाफ करती हैं, चले तो उसको ज़माने ठहर के देखते हैं। कहानियाँ ही सही सब मुगालते ही सही, अगर वो ख्वाब है तो ताबीर करके देखते हैं। अब उसके शहर में ठहरे के कूच कर जाएं, फराज आओ सितारे सफ़र के देखते हैं। दश्त में प्यास बुझाते हुए मर जाते हैं, हम परिंदे कहीं जाते हुए मर जाते हैं। हम हैं सूखे हुए तालाब पे बैठे हुए हंस, जो ताल्लुक को निभाते हुए मर जाते हैं। घर पहुंचता है कोई और हमारे जैसा, हम तेरे शहर से जाते हुए मर जाते हैं। किस तरह लोग चले जाते हैं उठकर चुपचाप, हम तो ये ध्यान में लाते हुए मर जाते हैं। उनके भी कत्ल का इल्ज़ाम हमारे सर है, जो हमें जहर पिलाते हुए मर जाते हैं। ये मोहब्बत की कहानी नहीं मरती, लेकिन लोग किरदार निभाते हुए मर जाते हैं। हम हैं वो टूटी हुई कश्तियों वाले ताबिश, जो किनारों को मिलाते हुए मर जाते हैं। तेरे लिए चले थे हम, तेरे लिए ठहर गए, तूने कहा तो जी उठे, तूने कहा तो मर गए। कट ही गई जुदाई भी, कब ये हुआ कि मर गए। तेरे भी दिन गुजर गए, मेरे भी दिन गुजर गए। तू भी कुछ और है, हम भी कुछ और हैं। जाने वो तू किधर गया, जाने वो हम किधर गए। राहों में ही मिले थे हम, राहें नसीब बन गईं। वो भी न अपने घर गया, हम भी न अपने घर गए। वक्त ही जुदाई का इतना तवील हो गया, दिल में तेरे विसाल के जितने थे जख्म भर गए। होता रहा मुकाबला पानी और प्यास का, सहरा उमड़ उमड़ पड़े, दरिया बफर गए। वो भी गुबारे ख्वाब था, हम भी गुबारे ख्वाब थे। वो भी कहीं बिखर गया, हम भी कहीं बिखर गए। कोई किनारे अब जो बैठा हुआ है सरनगो, कश्ती किधर चली गई, जाने किधर भंवर गए। बारिश वसल वो हुई, सारा गुबार धुल गया। वो भी निखर निखर गया, हम भी निखर गए। आबे मुहित इश्क का हिज्र अजीब हिज्र है, तैरे तो गर्क हो गए, डूबे तो पार कर गए। इतने करीब हो गए, अपने रकीब हो गए,
وہ بھی عدیم ڈر گیا، ہم بھی عدیم ڈر گئے۔ اس کے سلوک پر عدیم اپنی حیات و موت ہے، وہ جو ملا تو جی اٹھے، وہ نہ ملا تو مر گئے۔ مسلسل وار کرنے پر بھی ذرا بھر نہیں ٹوٹا، میں پتھر ہو گیا لیکن تیرا خنجر نہیں ٹوٹا۔ تیرے ٹکڑے میری کھڑکی کے شیشوں سے زیادہ ہیں، نصیب اچھا ہے میرا تو میرے اندر نہیں ٹوٹا۔ مجھے برباد کرنے تک ہی اس کے آستاں ٹوٹے، میرا دل ٹوٹنے کے بعد اس کا گھر نہیں ٹوٹا۔ طلسم یار میں جب بھی کمی آئی، نمی آئی، ان آنکھوں میں جنہیں لگتا تھا جادوگر نہیں ٹوٹا۔ سروں پہ آسماں، ہاتھوں سے آئینے، نظر سے دل، بہت کچھ ٹوٹ سکتا تھا، بہت کچھ پر نہیں ٹوٹا۔ ہم اس کا غم بلا قسمت پہ کیسے ٹال سکتے ہیں، ہمارے ہاتھ میں ٹوٹا ہے وہ گر کر نہیں ٹوٹا۔ تیرے بھیجے ہوئے تیشوں کی دھاریں تیز تھیں حافظ، مگر ان سے یہ کوہ غم زیادہ تر نہیں ٹوٹا۔ نے تجھ پر کوئی الزام نہیں آنے دیا، ایک غزل میں بھی تیرا نام نہیں آنے دیا۔ تو نے ایک دن ہمیں ناکام کہا اور ہم نے خود کو اپنے بھی کسی کام نہیں آنے دیا، ایک نشانی بھی فراموش نہیں کی اس کی، ایک بھی زخم کو آرام نہیں آنے دیا۔ اپنی پلکوں میں چھپائے رکھے آنسو اپنے، ایک ستارہ بھی لب بام نہیں آنے دیا۔ زندگی اس لیے بھی پرکیف کٹی ہے سرور، زندگی اس لیے پرکیف کٹی ہے سرور، دل میں اندیشہ انجام نہیں آنے دیا۔ سانس کا بوجھ نہیں اور لگے بھاری بھی، اپنا دشمن بھی میں خود، مجھ سے میری یاری بھی۔ کام کرنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی مجھے، مجھ سے دیکھی نہیں جاتی میری بیکاری بھی۔ سامنے ہے وہ مگر چھو نہیں سکتا میں اسے، ہے سہولت بھی میسر مجھے دشواری بھی۔ یہ رویہ بھی میرے ساتھ عجب ہے میرا، کہیں جانا بھی نہیں اور ہے تیاری بھی۔ جانے والے کو صدا دیتا نہیں، دیکھتا ہوں بیوقوفی بھی میں کرتا ہوں، سمجھداری بھی۔ وقت کا زنگ بدل دے گا تیرے لہجے کو، کند ہو جائے گی تلوار یہ دو دھاری بھی۔ اس کے نزدیک غم ترک وفا کچھ بھی نہیں، مطمئن ایسا ہے جیسے ہوا کچھ بھی نہیں۔ اب تو ہاتھوں سے لکیریں بھی مٹی جاتی ہیں، اس کو کھو کر تو میرے پاس رہا کچھ بھی نہیں۔ 4 دن رہ گئے میلے میں مگر اب کے بھی اس نے آنے کے لیے خط میں لکھا کچھ بھی نہیں۔ کل بچھڑنا ہے تو عہد وفا سوچ کے باندھ، ابھی آغاز محبت ہے گیا کچھ بھی نہیں۔ میں تو اس واسطے چپ ہوں کہ تماشا نہ بنے، تو سمجھتا ہے مجھے تجھ سے گلہ کچھ بھی نہیں۔ اے شمار آنکھیں اسی طرح بچھائے رکھنا، جانے کس وقت وہ آ جائے پتہ کچھ بھی نہیں۔ غم کے موسم میرے سینے سے آ لگے، دیکھا جب آخری بار میں نے اسے۔ دل کی یہ ضد بھی اپنی جگہ ٹھیک ہے،
دنیا میں کوئی تو تیرے جیسا ملے۔ یہ زمانہ تو کہتا تھا ہم کو برا، آج تیری نظر میں بھی ہیں ہم برے۔ کس کو فرصت کے جانے محبت کے غم، چھوڑ کر جب تیرا شہر کوئی چلے۔ بے وفائی کے ایسے عجب وقت میں کون دے گا کسی کو وفا کے صلے۔ وہ جو ہم سے خفا ہے تو بزمی کیا ہوا، یہ دعا ہے دل کی صدا خوش رہے۔